الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. اسلامی دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، عزیز طلبہ، ملت کی ماؤں اور بہنوں، گزشتہ جمعہ کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے ایک انتہائی غریب مگر ہونہار طالب علم کی زندگی کا تذکرہ کیا گیا تھا کہ کس طریقے سے شخص نے ہزارہا مشکلات کے باوجود، بھوک اور پیاس کی شدت کے باوجود، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کو اور آپ سے علم حاصل کرنے کو چھوڑنا گوارا نہیں کیا. اور اس حادثے سے یہ بات ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جو لوگ علم دین حاصل کرنے کی راہ میں مشکلات اٹھاتے ہیں، پریشانیاں برداشت کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ رب العزت کی جانب سے معجزے برپا کیے جا سکتے ہیں، کرامتیں وجود میں آ سکتے ہیں. اللہ کی جانب سے ایسے لوگوں کے لیے غیب سے مدد آ سکتی ہے، جس کا ثبوت اور جس کا پروف میں نے اس سے پہلے والے خطبے میں پیش کیا ہے. لیکن جو کاہل ہے، سست ہے، محنت چور ہے، طلب علم کی راہ کی مشکلات برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایسے لوگوں کی کوئی مدد نہیں کرتا ہے. ایسے لوگوں کے لیے کہیں سے مدد نہیں آتی ہے. اور اس طالب علم کی زندگی اسی حادثے اور اسی واقعے پر ختم نہیں ہو جاتی ہے. آج بھی اس کا ذکر خیر ہوگا، اور ممکن ہے اس کے بعد والے خطبے میں بھی میں اسی شخصیت کا ذکر خیر کروں گا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا ذکر چل رہا تھا، کہتے ہیں
کہ بعض لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بار بار حدیثیں ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ایسا فرمایا ہے ویسا فرمایا ہے، لیکن آپ کے علاوہ جو دیگر اللہ کے رسول کے ساتھی ہیں وہ تو اتنی زیادہ حدیثیں بیان نہیں کرتے، پھر کیا وجہ ہے؟ آئیے خود ذکر کرتے ہیں ابو ہریرہ، لما قال له بعض الناس یا ابا ہریرہ تسمعنا احادیث لم نسمعها من غیرک من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں ایسی حدیثیں سناتے ہیں جو حدیثیں ہم دیگر صحابہ سے نہیں سنتے، حالانکہ وہ بھی اللہ کے رسول کے صحابی ہیں. یہ اعتراض کیا گیا، ابو ہریرہ نے جواب دیا ہے فقال ان اخوانی من المہاجرین كانت تشغلهم الاسواق والضرب في التجارت، کہتے ہیں کہ میرے جو مہاجرین بھائی تھے مکے سے جو لوگ ہجرت کر کے آئے تھے ان کا حال کیا تھا؟ کہا کہ وہ بازار میں مصروف رہا کرتے تھے، کاروبار کرتے تھے، تجارت کرتے تھے، والضرب في التجارت، اور تجارت کے لیے اگر سفر کی ضرورت ہوتی تھی تو وہ سفر بھی کیا کرتے تھے، مدینے سے باہر بھی جایا کرتے تھے. اور کہتے ہیں وَإِخْوَانِي مِنَ الْأَنصَارِ، اور میرے جو انصاری بھائی ہیں جو مدینے کے اصل باشندے تھے وہ میرے بھائی، ان کا کیا حال تھا؟ کانا یشغلہم العمل فی بساتینہم وزراعتہم، وہ لوگ اپنے باغات میں مصروف رہتے تھے اور اپنی کھیتی باڑی میں مصروف رہتے تھے. یہ حال تھا مہاجرین اور انصار اکثر صحابہ کا کہ اپنے اپنے کام کاج میں مصروف رہا کرتے تھے. کہتے ہیں کہ اما انا فکنت اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شبا بطنی، اور ایک روایت کے الفاظ ہے ملا بطنی، لیکن میرا حال یہ تھا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہتا تھا، آپ کے ساتھ رہتا تھا. اور بعض روایات میں ذکر کیا گیا ہے کہ ابو ہریرہ اللہ کے رسول کے ہاتھ میں ڈال کر اپنا ہاتھ اللہ کے رسول کے ہمیشہ ساتھ رہا کرتے تھے. کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا کرتے تھے؟ کہتے ہیں کہ شبع بطنی، تاکہ پیٹ بھر کچھ کھانے کے لیے مل جائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمائے میں اسے اچھے طریقے سے محفوظ کر لوں، یاد کر لوں، یہ مقصد تھا. ورنہ ابو ہریرہ چاہتے تو وہ بھی بازار میں جا سکتے تھے، کاروبار کر سکتے تھے، تجارت کر سکتے تھے، کسی کے یہاں نوکری کر سکتے تھے، ملازمت کر سکتے تھے، لیکن اس شخص نے حصول علم کو ساری چیزوں پر ترجیح دی کہ مجھے کیا کرنا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہتے ہوئے علم حاصل کرنا ہے. اور کس امید نے کہ اللہ کے رسول کے ساتھ رہوں گا تو کچھ کھانے کے لیے مل جائے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنا کھانے کو مل سکتا تھا آپ کو اندازہ ہے؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ بھر کے کھانا کھاتے تھے؟ آپ کو میسر تھا؟ آئیے سنیے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نو گھر تھے، نو گھروں کا حال بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، جو شخصیت ساری انسانیت کی سردار ہے، اور اگر آپ چاہتے تو ساری روئے زمین کے خزانے آپ کے پاس حاضر کر دیے جاتے، دنیا کے بہترین سے بہترین کھانے آپ کے سامنے حاضر کر دیے جاتے اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے.
لیکن آپ کی بعثت کا مقصد کھانا نہیں تھا، اللہ کے رسول جینے کے لیے کھاتے تھے، لیکن ہمارے درمیان اور نبی کے درمیان اور کے ماننے والوں کے درمیان فرق کیا ہے؟ وہ جینے کے لیے کھاتے تھے اور ہم کھانے ہی کے لیے جیتے ہیں۔ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو کھانے ہی کے لیے جی رہی ہے۔ آج ذائقہ ہوٹل ہے، کل زہرا ہوٹل ہے، پرسوں نذیر ہوٹل ہے، اس کے بعد کریم ہوٹل ہے۔ ہمارے نوجوان ہمیشہ ہوٹلوں کے چکر لگاتے ہیں، اور ہمارے مدرسے کے طالب علموں کو حال یہ ہے کہ کلاس چھوڑ کر کلاس کے ٹائم میں کینٹین کا چکر لگاتے ہیں۔ باہر ہوٹل کھلے ہوئے ہیں کیمپس سے باہر، وہاں کا چکر لگاتے ہیں، جبکہ ہمارے یہاں مدرسے میں جو کھانا ملتا ہے وہ مینو کے حساب سے کھانا ملتا ہے۔ روزانہ کا ٹائم ٹیبل ہے، ناشتے میں کیا ملے گا، دوپہر کو کیا ملے گا، شام کے کھانے میں کیا چیز ہوگی، پورے ہفتے کا ایک چارٹ ہے، میرے پاس موجود ہے وہ چارٹ، پورے ہفتے کا چارٹ ہے کہ طلبہ کو کھانے کے لیے کیا کیا دیا جانا ہے۔ ذمہ داران کی طرف سے یہ ہدایات ہے، لیکن اس کے باوجود طلبہ کینٹین کا چکر لگاتے ہیں، باہر ہوٹلوں کا چکر لگاتے ہیں۔ ایک استاد نے کسی موقع سے ذکر کیا کہ اتفاق سے گھر سے ناشتہ کر کے نہیں آئے، کہا کہ چلو ہوٹل میں باہر جا کے ناشتہ کر لیا جائے، لیکن دیکھتے ہیں کہ طلبہ کی اتنی بھیڑ ہے کہ استاذ کے بیٹھنے کے لیے وہاں جگہ میسر نہیں۔ یہ حال ہے ہمارے طلبہ کا، ہماری نئی جنریشن کا، ہماری نئی نسل کا۔ اور مدرسے کی بات یہ نہیں ہے، میں مدرسے سے باہر کی بات بھی بامصروف ذرائع سے جانتا ہوں۔ ابھی گھر جانے کا اتفاق ہوا تین چار روز کے لیے، بچپن کے ایک ساتھی سے ملاقات ہوئی، تبادلہ خیال ہوا، بچوں کے سلسلے میں پوچھا گیا کہ یہ بچے کیا کر رہے ہیں۔ وہ صاحب نے ذکر کیا، میں آج ہی ایک بچے کو راجستھان کی مشہور جگہ کوٹا شہر کے اندر کوچنگ میں ایڈمیشن کرا کے آ رہا ہوں۔ ایڈمیشن میں کتنے پیسے خرچ ہوئے ہوں گے؟ کہا کہ ایڈمیشن میں تقریباً 3,50,000 روپے خرچ ہوئے ہیں۔ کس امید میں؟ اس امید میں کہ ہمارا بچہ آگے چل کر کچھ بنے گا، محنت کرے گا، پڑھے گا اور آگے چل کے ترقی کرے گا۔ لیکن دوسرے دن بچے کا امی جان کے پاس فون آتا ہے، والد صاحب کے پاس نہیں، اس لیے کہ والد تو اکثر حالات میں کچھ سخت ہوا کرتا ہے، ماں کے پاس بچہ فون کرتا ہے کہ یہاں تو کھانے میں آلو اور بھنڈی مل رہے ہیں، آلو اور ترئی مل رہی ہے کھانے میں، مجھے خواہش ہو رہی ہے کہ میں چکن رول کھاؤں، آپ بتائیں مجھے۔ یہ قوم ترقی کے راستے طے کر سکتی ہے، جس کے دل و دماغ پر ہمیشہ چکن رول، قورمہ اور بریانی سوار ہو، جبکہ اسی کوچنگ سینٹر میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ پڑھ رہے ہیں، مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں، اور اکثریت غیر مسلموں کی ہے، دال کھا رہے ہیں، بھنڈی کھا رہے ہیں، آلو کھا رہے ہیں، لیکن تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور حاصل ہی نہیں کر رہے بلکہ تعلیم میں کمال حاصل کر رہے ہیں۔ تو آپ تصور کیجئے کہ ہم کہاں ہیں، کیا ہماری عبرت اور نصیحت کے لیے ہمارے اسلاف کی زندگی کافی نہیں ہے؟
مجھے شرم آ رہی ہے کہ میں غیر مسلموں کی زندگی کا یہاں اس ممبر سے حوالہ دوں کہ غیر مسلم بھنڈی اور آلو کھا کر ہم سے کیا ہے, ہم سے آگے ہے, لیکن ہمیں چکن رول چاہیے. کس قدر غیرت کی بات ہے مسلمانوں کے لیے. آئیے سنیے, اس عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول کا کیا حال تھا کھانے پینے کے سلسلے میں بیان کرتی ہیں. ابو ہریرہ جس امید میں اللہ کے رسول کے ساتھ رہتے تھے کہ کچھ کھانے کے لیے مل جائے گا, اما عائشہ بیان کرتی ہے, لقد حل ہلال ثم ہلال ثم ہلال, ایک مہینے کا چاند نکلا, دوسرے مہینے کا چاند نکلا, تیسرے مہینے کا چاند نکلا. کیا ہوتا تھا, ما اوقد فی ابیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم نارن, تین تین مہینے کا چاند نکل کر گزر جاتا تھا لیکن اللہ کے رسول کے گھروں میں چولہا نہیں جلتا تھا, آگ نہیں جلتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں. اللہ کے رسول کے کتنے گھر تھے, نو گھر تھے, نو گھروں میں چولہا نہیں جلتا تھا. کتنے دن تک, تین تین مہینے تک. میں پوچھنا چاہوں گا, ہم میں سے کوئی شخص ایسا ہے جس کے گھر میں روزانہ چولہا نہ جلتا ہو؟ ہر شخص کے گھر میں اللہ رب العزت نے اتنی فراوانی دی ہے کہ ہر شخص کے گھر میں روزانہ چولہا جلتا ہے, اور کم از کم دو یا تین ٹائم تو ہر شخص روزانہ کھاتا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پھر بھی ہم علم حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں, تعلیم حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں. آئیے آگے کیا کہتے ہیں, قیل یا ام المومنین, کسی نے اعتراض کیا, سوال کیا کہ جب تین تین مہینے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا, ما کانا یعیشکم, زندگی کی گزر بسر کیسے ہوتی تھی, آخر زندہ رہنے کے لیے کچھ تو چاہیے. جواب سنیے, قالت کہتی ہے, الاسودان, کہا کہ زندگی کی گزر بسر کرنے کے لیے دو سیاہ چیزیں ہوا کرتی تھی. دو سیاہ چیزیں کیا ہیں, التمر والماء, کھجور اور پانی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھجور اور پانی پر گزر بسر کیا کرتے تھے, اور آپ کے گھر والے بھی کھجور اور پانی پر گزر بسر کیا کرتے تھے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ابو ہریرہ جو ہمیشہ ساتھ رہتے تھے کس چیز پر گزر بسر کرتے تھے, کھجور اور پانی پر گزر بسر ہوا کرتی تھی. کیا آج ہم اس کے لیے تیار ہیں اگر ہمارے حالات ایسے ہو جائیں؟ میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کے لیے تیار ہیں. آئیے آگے کہتے ہیں ابو ہریرہ اپنے سلسلے میں, لقد رائیتنی انی لا خر فیما بین منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى حجرت عائشہ مغشیا علیہ فیجیء الجائی فیضع رجلہ علی عنقی ویرا انی مجنون وما بی من جنون ما بی الا الجوع. یہ صحیح بخاری کی روایت, طلبہ کے سامنے یہ روایت آئے تو تھوڑا سا غور کریں اور رکے اور اپنے سلسلے میں سوچے اور صحابی رسول کے سلسلے میں غور فرمائیں کہ ہمارے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان کتنا فرق ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو اس حالت میں دیکھا ہے, اس حالت میں پایا ہے کہ میں اللہ کے رسول کے منبر اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے کے درمیان بے ہوش ہو کر گر جایا کرتا تھا, بے ہوش ہو کر گر جایا کرتا تھا. فیجیء الجائی, کوئی شخص آتا تھا, فیضع رجلہ علی عنقی, وہ کیا کرتا تھا, وہ میری گردن پر اپنا پیر رکھتا تھا. ان کے یہاں یہ تصور تھا یا یہ خیال تھا کہ جو شخص بے ہوش ہو جائے اس کو ہوش میں لانے کے لیے کیا کرنا ہے, اس کی گردن پر پیر رکھا جائے.
होश में लाने के लिए कहते हैं फैजा रिज लहू वला उनुकी वयुरा अन्नी मजनून, और वो ये समझता था कि मैं पागल हो गया हूं, मुझे जुनून लायक हो गया है। कहते हैं वमा भी मिन जुनून, हालांकि मुझे कोई जुनून की बीमारी नहीं होती थी, मैं पागल नहीं होता था, फिर बेहोश होकर क्यों गिर जाया करते थे। मा भी इल्ल जुउ, उनके साथ जो मसला था वो किस चीज का था, भूख का मसला था, भूख की शिद्दत की वजह से बेहोश होकर गिर जाया करते थे। ये हाल था किसका, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदरसे के तालिब इल्म का। लेकिन इसके बावजूद इस शख्स ने इल्म हासिल करना नहीं छोड़ा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 4 साल गुजारे हैं इस शख्स ने, अक्सर औकात में अक्सर हालात में अल्लाह के रसूल का साथ इस शख्स ने नहीं छोड़ा है। दुनिया और दुनिया की सारी चीजों पर इस शख्स ने हुसूल इल्म को तरजीह दी है। आइए और आगे चलते हैं। मुजाहिद इब्ने जब्र मशहूर ताबई है, कहते हैं इन्ना अबा हुरैरा काना यकूल, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे, क्या कहते थे, वल्लाहि इन कुंतु लाअतमिदु बिकबदी अलल अर्ज मिन अलजुअ व इन कुंतु लाअशुद्दु अलहजर अला बतनी मिन अलजू। मुस्नद अहमद की रिवायत है और बुखारी के बाद अल्फाज में यह रिवायत मौजूद है। आइए क्या कहते हैं अबू हुरैरा, कहते हैं अल्लाह की कसम इन कुंतु लाअतमिदु बिकबदी अलल अर्ज, मैं अपना जिगर अपना पेट भूख की शिद्दत की वजह से जमीन से लगा दिया करता था, पेट के बल जमीन पर ले जाया करता था ताकि किसी भी सूरत में मेरे अंदर जो भूख की शिद्दत है वो कुछ कम हो जाए। कहते हैं कि मैं पेट के बल जमीन पर लेट जाया करता था भूख की शिद्दत की वजह से, और वह इन कुन तो ला अशुद्दुल हजर अला बतनी मिन अलजू, और कहते हैं कि मैं अपने पेट पर भूख की वजह से कभी कभी पत्थर भी बांध लिया करता था ताकि खड़ा हो सकूं, पेट और सीना बराबर हो जाए, चल सकूं उठ के बैठ सकूं, इसलिए मैं अपने पेट पर पत्थर बांध लिया करता था। मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूं, मस्जिद के अंदर उलमाए इकराम भी मौजूद हैं, तलबा भी मौजूद हैं, दीनी इल्म हासिल करने वाले और दुनियावी इल्म हासिल करने वाले भी मौजूद हैं, क्या कोई ये दावा कर सकता है कि उसने इल्म हासिल करने की राह में भूख की इस कदर शिद्दत महसूस की हो कि उसको पत्थर बांधने की नौबत आई? किसी ने पत्थर बांधा है भूख की शिद्दत की वजह से? हमारे दरमियान कोई ऐसा शख्स मौजूद नहीं। आइए और आगे चलते हैं। अबू हुरैरा की अगली रिवायत, कहते हैं वक्त कुंतु उसरा व मा बैन अल मिंबर व हुजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं कि मैं मिंबर और अल्लाह के रसूल के हुजरे के दरमियान बेहोश होकर गिर पड़ता था, बेहोश हो जाया करता था। हत्ता याती रजलो फयजलिस वला रासी, एक शख्स आता था मेरे सर पर बैठ जाता था, औ अला सदरी, या मेरे सीने पर बैठ जाता था। किस लिए? होश में लाने के लिए, ताकि इस शख्स को होश आ जाए। यजुन्न बी अल जुनून, वो ये समझता था कि मुझे जुनून लायक हो गया है, पागल हो गया हूं। वमा बी इल्ल जुउ, हालांकि मेरे साथ जुनून या ऐसी कोई बीमारी मुझे लायक नहीं थी। मुश्किल क्या थी? भूख की शिद्दत की वजह से मेरा यह हाल हुआ करता था। ये अबू हुरैरा है, ये तालिब इल्म है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदरसे का। आइए एक छोटी सी और रिवायत मेरे सामने है, और इस रिवायत को
امام نووی کی کتاب ہے، اربعین 40 حدیثوں کی کتاب ہے، 40 حدیثیں اس کتاب میں اکٹھی کی گئی ہے اور ان کی شرح لکھی ہے مشہور عالم دین عطیہ محمد سالم نے، اور یہ روایت ابن سعد نے اپنے طبقات میں ذکر کی ہے، اور بھی علماء کرام نے، امام ذہبی نے، امام بیہقی نے ابو ہریرہ کے اس حادثے کو ذکر فرمایا ہے. سنیے اور غور کیجئے کیا ہے. کہتے ہیں انہ و جماعت من اہل الصفہ جاؤ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خود ابو ہریرہ اور صفہ کے کچھ لوگ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے کچھ اور طلبہ تھے، اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے. فرا فی وجوہم الجوع، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے چہروں سے پہچان لیا کہ یہ لوگ کیا ہے، بھوکے ہیں، پیاسے ہیں. سمجھ گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ کیوں آئے ہیں. فاتیا بطبق فیہ تمر، ایک طبق لایا گیا جس میں کچھ کھجوریں تھیں. اللہ کے رسول نے ان کی بھوک کو مٹانے کے لیے کچھ کھجوریں منگوائی. فآتا کل واحد تمرتین، ہر ایک شخص کو کتنی کھجوریں ملی؟ ہر ایک شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دو کھجوریں عطا فرمائی. آپ سوچئے، تصور کیجئے، ہمارے بچے تو دو تین کھجور لینے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں گے، اور خاص طور سے جب شدت کی بھوک لگی ہو اٹھا کر پھینک دیں گے کہ ہم ابھی اسکول سے آئے ہیں، مدرسے سے آئے ہیں، یہ کھجور ہم کھائیں گے. آئیے سنیے، یہ بھی طلبہ ہے. کہتے اللہ کے رسول نے دو دو کھجوریں ہر طالب علم کو دی اور فرمایا کلو ہاتین تمرتین، کہا کہ یہ دونوں کھجوریں آپ لوگ کھا لیجئے، اس سے زیادہ کچھ کھانے کے لیے میسر نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بھی اس سے زیادہ کچھ کھانے کے لیے دستیاب نہیں ہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا واشربوا علیہما الماء، دو کھجور کھاؤ اور اس کے اوپر سے پانی پی لو، پانی پیو. فکیوں فإنهما یجزیانکم یومکم ھذا، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ آج کے پورے دن کے لیے یہ دو کھجوریں تم سب کے لیے کیا ہو جائیں گی، کافی ہو جائیں گی. پورے دن کے لیے دو کھجوریں کافی ہو جائیں گی، اور اوپر سے پانی پی لیجئے، صبح سے شام تک کی بھوک کا مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان سے کہا. فاکل ابو ہریرہ تمرتن، لیکن ان میں سے جو طالب علم تھے ابو ہریرہ نے دو کھجور کھانے کے بعد اس میں سے ایک ہی کھائی، ایک کھجور کھائی. وہ ابقا اخرى، اور دوسری کھجور باقی رکھی ہوئی نہیں کھائی. فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول نے ابو ہریرہ سے کہا لما ابقیت الاخرى یا ابو ہریرہ، کہا کہ میں نے دو کھجور دی تھیں اور دونوں کھانے کے لیے کہا تھا، سارے لوگوں نے کھا لی لیکن آپ نے ایک کھجور بچا لی اور ایک کھا لی، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جواب دیتے ہیں قال لامی، ایک کھجور جو بچا کے رکھی ہے وہ کس کے لیے؟ وہ اپنی والدہ محترمہ کے لیے. آپ سوچئے کہ اس طالب علم کے کھانے کے لیے کوئی چیز دستیاب نہیں ہے، گھر میں ماں موجود ہے اس کے کھانے کے لیے بھی کوئی چیز دستیاب نہیں ہے. کیا ہم ایسے حالات سے آج کل دوچار ہیں؟ ہمارے سماج، ہمارے معاشرے میں کھانے کی اتنی ریل پیل ہے کہ بہت سارے گھر ایسے ہیں جو کوڑے دان میں کتنا کھانا برباد کرتے ہیں، کوڑے دان میں ڈال دیتے ہیں. اور یاد رہے یہ کوڑے دان میں جو کھانا جاتا ہے اس کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کے عباس پر سونی ہے، حساب ہونا ہے، یہ نعمت ہے اللہ رب العزت کی. تو ایک کھجور خود کھائی، ایک اپنی ماں کے لیے رکھ لی کہ ماں کے پیٹ میں کچھ چلا جائے گا. آپ سوچیے اس کے بعد
دوسری روایت کے الفاظ ہیں، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلھا، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابو ہریرہ یہ دوسری والی کھجور یہ بھی کھا لو، کہا تمہاری والدہ کا جو مسئلہ ہے فسن نوتی کا لہا تمرتین، ہم والدہ کے لیے بھی دو کھجور اور دیں گے، دو سے زیادہ دستیاب نہیں تھی کھجوریں۔ یہ تھے اس امت کے اولین لوگ، یہ تھے ہمارے نبی جو سید المرسلین ہیں، اور یہ تھے اس سید المرسلین کے تربیت یافتہ صحابہ اکرام جنہوں نے کن کن مشکل حالات میں علم حاصل کی ہے۔ گزارش آپ لوگوں سے یہی ہے، پڑھنے والوں سے بھی گزارش ہے اور ان کے جو گارجین ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں کھانے پینے کے لیے جو چیزیں عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں کی قدر کیجئے، اہمیت کو سمجھیے، اور اگر ہو سکے تو اپنا بجٹ مختصر سے مختصر کیجئے کھانے کا، اس لیے کہ ہم دنیا میں کھانے کے لیے نہیں آئے، بجٹ مختصر کر کے اپنے بچوں کی تعلیم اور تربیت پر اس کو خرچ کیجئے، اور بچوں کے دماغ میں یہ بات بٹھائیے کہ اگر کسی کوچنگ سینٹر میں بھنڈی یا دال جو بھی کھانے کے لیے میسر ہو وہ کھانے کے لیے تیار رہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے نبی سے اور اپنے اسلاف کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔